quite similar, but जैसे हमने अभी हिदायत की बात करी, तो ऐसे ही ये है कि क्या शैतान हमारी किस्मत खराब कर सकता है कि जो लिखा है वो मिलकर ही रहेगा, ऐसा कहा जाता है। बहुत लोग बोलते हैं कि जो तुम्हारी किस्मत में है वो आपके पास आ ही जाएगा, उसको आपसे कोई नहीं छीन सकता। तो इसके ऊपर मुझे आपसे डिस्कस करना था कि क्या शैतान हमारी किस्मत भी खराब कर सकता है, जो रब जानते हैं जो लिखा हुआ है। जो हमारी किस्मत में लिखा हुआ है वो मिलकर ही रहेगा, तो वो मिलकर वही रहेगा ना जहां तक शैतान नहीं पहुंच सकेगा। और अगर शैतान को हम खुद ही इनवाइट कर लें, अपने घर में दावत दे दें और उससे कहें कि आओ आज शाम को खाना इकट्ठा खाते हैं, तो फिर ये भी साथ साथ ये कहें कि जी जो कुछ मेरे भागों में लिखा हुआ है वो तो मुझे मिलकर ही रहेगा, तो जितना उसने घर से आए हुए गेस्ट ने जितना उद्यम मचाना है वो मचाएगा, उन्हें जितना उसे बिगाड़ करना होगा वो बिगाड़ कर लेगा। यार ये तकदीर जो है ना, तकदीर का हमने इतनी बार मुख्तलिफ डायमेंशन से जिक्र किया है, हम तकदीर को बार बार पास्ट की नजर से देखते हैं। हम जो ही तकदीर का शब्द आता है ना, तो हमारा ध्यान ये चला जाता है हाले असी जम्मे नहीं सी, साडे हाथ पैर बन्ने हुए सी, मां बाप दे असी जनाब हाले कोख च आए नहीं सी, ते रब दा पहले तू फैसला करके बैठा होया है, रब ने ते लिख छड्या है ए जनाब इंज होना है। ਇਹਦਾ मतलब है सारा कुछ ते रब ने आपे ही कर लिया सी, सानू ते एवें बस ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੈਸ ਦੇ ਮੋਹਰਿਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਚੱਲੀ ਜਾ रहे हैं। अगर ये चीज है तो फिर हमारे ऊपर जिम्मेदारी क्यों है, फिर हमारा हिसाब क्यों है, हमें एहसास से रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया क्यों गया। जानवर में और इंसान में फर्क ही सिर्फ ये है कि जानवर कभी अपने किए गए एक्शन के ऊपर अपने आप को आंसर एबल नहीं समझता कि मुझे इसका हिसाब कहीं देना पड़ सकता है या देना पड़ेगा। उसे जो चीज अच्छी लगती है वो कर देता है। ये आंसर एबल होने का एहसास और आभास रब ने बंदे के अंदर रखा है। तो बंदा जब तक इस वर्तमान में है ये आंसरेबल है। और अगर रब ने ये चीज लिख रखी हो कि अगर इसने कोशिश इस लेवल की करी तो मैं ये चीज अदा करूंगा, अगर इसने कोशिश इस लेवल की करी तो फिर मैं ये चीज अदा करूंगा, और अगर इसने कोशिश इस लेवल की करी तो मैं इसे यहां पहुंचा दूंगा। अब ये तीनों में से जिस तरह की कोशिश करेगा ऑलरेडी लिखा हुआ है, रब ने लिखे। ये तो ऐसे ही है कि जी आप एक बच्चे को कह दें अगर 2 का टेबल याद करेगा तो इतने पैसे मिलेंगे, 3 का टेबल याद करेगा तो इतने पैसे मिलेंगे, 4 का टेबल याद करेगा तो इतने पैसे मिलेंगे, तो जितने तुम करोगे उतना ही तुम्हें मिल जाएगा। तो रब का है तो ऑलरेडी वो लिखा हुआ फैसला, मगर वो लिखा है रब ने हमें देख कर। आप रब को ना बिठाएं फ्यूचर की तरफ, ये जरा ज़हनी प्रैक्टिस करें और रब को ले जाएं भविष्य में। जो अभी हमारी आगे 100 पुश्तें आनी है ना, रब को वहां बिठा दें, आगे बिठा दें उस तरफ से। जो 100वीं पीढ़ी पे जो हमारा बच्चा आना है ना, उस पे बिठा दें। अब उस बच्चे ने जो कुछ पैदाइश से लेकर मरते दम तक करना है, जो 100वीं पीढ़ी में आना है, क्या आज उसका पता रब को नहीं है? रब को तो आज भी उसका पता है कि 100वीं पीढ़ी में ये चीज होनी है। ये जो इस वक्त सत्संग हो रहा है और इस वक्त जितने कान ये मेरे शब्द सुन रहे हैं, ये मेरे रब को उस वक्त भी पता था जब हमारी करोड़वीं लाखवीं मां की भी आत्मा जो है वो मां की कोख में नहीं थी, तब भी रब को ये चीज ऐसे ही मालूम थी जैसे अब हमारी आंखों के सामने। तकदीर सिर्फ रब का नॉलेज है, रब का इल्म है। और रब का जो नॉलेज है या जो गॉड का नोइंग है, वो नोइंग पास्ट के लिए प्रेजेंट के लिए दोनों तरफ से इक्वल है, एक जैसी है।
جو سرکل ہم لگاتے ہیں ہمیں پتہ لگتا ہے سرکل میں کہ اس کا سٹارٹ کدھر ہے اور اینڈ کدھر ہے؟ کوئی دنیا کا بندہ کسی سرکل کا سٹارٹ اور اینڈ بتا سکتا ہے کہ یار اس کا سٹارٹ ادھر سے ہے اینڈ اس کا ادھر سے ہے؟ سرکل بس سرکل ہوتا ہے اور وہ چاروں طرف سے گول ہوتا ہے. تو خدا کے لیے کوئی بھی پاسٹ نہیں ہے, خدا کے لیے کوئی بھی پریزنٹ نہیں ہے, خدا کے لیے کوئی بھی فیوچر نہیں ہے. اس کے لیے پریزنٹ بھی وہی ہے, پاسٹ بھی وہی ہے, فیوچر بھی وہی ہے. وہ ہر طرف سے ایک جیسا ہی دیکھے جا رہا ہے. وہ پاسٹ کو بھی ویسے ہی دیکھے جا رہا ہے, پریزنٹ کو بھی ویسے ہی دیکھے جا رہا ہے, فیوچر کو بھی ویسے ہی دیکھے جا رہا ہے. وہ تو ساری اور سے دیکھے جا رہا ہے. اب ایسی ذات نے جو کچھ لکھا وہ جیسے مان لو کہ ہمیں اس ورتمان میں چھوڑ دیا جائے. آپ یوں سمجھ لیں دل کو سمجھانے کے لیے کہ رب نے نا پچھلے جنم دے وچ نا سانو بھیجیا سی, ساڈی آتما نو بھیجیا سی ایتھے دنیا جا جا کے کر جو کچھ کرنا ہے. ساڈی آتما نے جو کچھ کیتا نا ایتھے آ کے رب نے وہ لکھ لیا کہ انہیں اے کچھ جا کے اتنے کیتا ہے. اس تو بعد رب نے وہ جڑا کچھ اسی کیتا سی اس تو بعد وہ رب نے لکھ کے تے سانو اے باڈی دے کے تے بھیج دتا جا جا کے انہوں میں کیتی جا. اب بلیم رب پہ ڈالیں کہ رب نے چونکہ پہلے سے لکھ رکھا ہے اور رب کا لکھا ہوا ہو کر رہنا ہے. رب کا لکھا ہوا نہیں, ہمارا کیا ہوا ہو کر رہنا ہے. ہم اس کو بولتے ایسے ہی ہیں کہ جو رب نے لکھ رکھا ہے وہ ہو کر رہے گا, وہ اصل میں ہم نے کر رکھا ہے وہ ہو کر رہے گا. چونکہ وہ رب کا نالج ہے اس چیز کے اوپر, وہ ہمارے کیے گئے کے اوپر نالج ہے, اس لیے رب کا نالج اتنا پرفیکٹ ہے کہ وہ کبھی غلط ہو نہیں سکتا. رب کا اندازہ اتنا پرفیکٹ ہے کہ وہ کبھی رونگ نہیں جا سکتا. ہم الٹیمیٹلی وہی چیزیں کرتے ہیں جو آلریڈی رب کے نالج میں ہوتی ہے. تو ہر فیصلہ رب کا جو ہے وہ جو بھی ہے وہ ہم تک پہنچ کے رہنا ہے. یہ ہمیں فیتھ کے ساتھ باندھنے کے لیے بتایا گیا ہے. جب ہم اس ورتمان میں آئے ہم دائیں دیکھتے ہیں بندے نے 8 تولے سونا پہنا ہوا ہے, ادھر دیکھتے ہیں تو اس نے $10,000 اپنی جیب میں ڈالے ہوئے ہیں, سامنے دیکھتے ہیں تو اس نے سونے کی گھڑی جو ہے وہ پہنی ہوئی ہے, پیچھے دیکھتے ہیں تو وہ چاندی کی چیئر پہ بیٹھا ہوا ہے. تو بندے کا دل کرتا ہے کہ ادھر بھی لپک جاؤں ادھر بھی لپک جاؤں, یہ بھی چھین لوں یہ بھی چھین لوں. اس بندے کو رب بتانا چاہتا ہے چلے جو چیز میں نے تجھے دینی جس کا فیصلہ ہو چکا ہے وہ چیز تو تیرے تک پہنچ کر رہی ہے. تجھے کسی بھی جگہ پہ الٹے سیدھے ہاتھ مارنے کی, چوری کرنے کی, دنگا لڑنے کی, دغا کرنے کی, فراڈ کرنے کی, ڈاکہ ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں. وہ چیز تو ہو کر رہنی اور ہو کر وہی رہے گی جو آلریڈی ہم نے کی ہے. ہم کریں گے. آپ تقدیر کو چھوڑ دیں کہ تقدیر نام کی کوئی چیز نہیں. There is no تقدیر, کوئی تقدیر نہیں. ہر تقدیر ہر سیکنڈ آپ کریٹ کر رہے ہیں. جو کر رہے ہیں وہ لکھا جا رہا ہے. نہ بھی لکھی ہوئے تو تسی پھر بھی اوہو کچھ ہی کرنا جڑا کچھ پہلے لکھا ہوئے. آج اگر ہمیں ایک رجسٹر پکڑا دیا جائے, ایسے ہمیں ایک کاپی دے دی جائے کہ جناب ونود اے دے وچ نا اے 2022 تو لے کے نا تے اگے جڑا نا جنی بھی تہاڈی لائف ہے اودے تک تسی جڑے جڑے ایکشن کرنے نے او دے وچ لکھے. میں پڑھی کتاب انہوں جناب پاڑ کے نا وہ کرشنگ مشین چ پایا, کرش کیتا, اس تو بعد جا کے انہوں گنگا چ پا کے آ چلو جی روڑا ہی. ہن تے میرے اوتے کوئی لکھیا نہیں چلے گا نا, میں تے ڈسٹ نہیں ساری پھڑ کے تو پھاڑ دیتی ہے, کرش کر دیتی ہے, جلا دیتی ہے, راکھ سٹ دیتی ہے. ہن بھی میں اوہو کچھ ہی کراں جڑا کچھ میں آلریڈی اتھے لکھیا ہوا ہے, کیونکہ میں اس تو دائیں بائیں جا نہیں سکتا. میرے رب نو پتہ ہے, وہ تے رب نے میرے بارے جڑا اندازہ لایا, جڑا کچھ میں کرنا ہے, جڑا کچھ میں کیتا ہے, وہی تے رب نے لکھیا ہوا ہے. اگر کوئی بھی انسان یہ سمجھدا ہے نا کہ وہ دی لکھی ہوئی تقدیر نو او فالو کرن دے اوتے باؤنڈڈ ہے تے یہ غلط ہے. وہ جڑا چیز کر رہا ہے وہ چیز نال لکھی جا رہی ہے, وہ چیز ہو رہی ہے. انجی ہو رہا ہے جنجے کیتی جا رہی ہے, وہ جنجے کیتی جا رہا ہے انجی اتنے لکھیا ہو رہا ہے. دونوں الٹیمیٹلی ایک ساتھ چلتے ہیں. ہر انسان
बार बार इस चीज में इसलिए जाता है कि वो हर जगह पे, हर एंगल पे अपने सर पे इल्जाम लेने के लिए तैयार, अपने ऊपर जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं। वो चाहता है कि कोई ऐसा रास्ता निकल आए कि कहीं से ये कहने जोगा हो जाऊं कि जनाब जे रब ने मैनू देना हुंदा ना, तो यह चीज इंज ही होनी हुंदी थी, तो फिर इंज ही होनी सी ना, तो लिहाजा है। हम बहुत सारी जगहों पे ना ऐसी सोच के साथ हमाकतें करते हैं। हमने एक कथा आज से कुछ साल, 1.5 साल पहले शेयर करी थी कि एक इंसान ने जाकर जंगल में कहीं देखा कि एक लोमड़ी जो है जिसके चारों पांव कटे हुए हैं और वो बड़ी मोटी ताजी है। तो देख के बड़ा हैरान होता है कि यार ये कैसे खाती पीती है। वो छुप के बैठ गया देखने के लिए कि ये इसका भोजन का अरेंज कैसे होता है। तो उसने देखा कि एक चीता आया है, तो वो आया है, उसने वो एक हिरण पकड़ा हुआ है, उसके पास बैठ के उसने खाया, बाकी सारा उसके आगे फेंक दिया। अब इस लोमड़ी ने वो रिड़ खुड़ के वो जितना कुछ पड़ा था वो सारा खा लिया। तो अब इस बंदे के दिल में ये ख्याल आया कि यार ये लोमड़ी जो है ये माइनर जूनी है, मैं आत्म जूनी में हूं, सबसे ऊपर वाली जूनी में हूं, मैं इंसान हूं, मैं भगवान के करीब हूं, मैं ईश्वर को पाने वाला हूं, मेरे पास ईश्वर की समझ है, मेरे पास ज्ञान है, मैं इतनी ऊंची चीज हूं, तो मुझे इस लोमड़ी की तरह बैठे हुए क्यों नहीं देता? लोमड़ी को बैठे हुए देता है, मुझे क्यों नहीं देता? उसने भी यही फैसला कर लिया कि मैं भी जाके जनाब लेट जाता हूँ। वो एक दरिया के किनारे जाके लेट गया। अब भूख लगी 2 दिन, तो वो डट गया। उसने कहा ना, लोमड़ी को बैठे हुए देता है, मुझे भी बैठे हुए देगा तो खाऊंगा, नहीं तो नहीं खाऊंगा। अब दरिया की लहर ने एक वाटरमेलन, एक तरबूज कहीं से चला के लाए। वो दरिया की लहरों ने किनारे के साथ फाड़ा, उसके काशें बनाई, गुद्दा बनाया। हवा ने और लहर ने पानी से ऊपर उछाल के गुद्दा वापस जब उसके मुंह में आया, गिरने लगा, तो जो थोड़ा सा हिस्सा बाहर गया था ना, उसको पकड़ के सीधा जब मुंह में करने लगा ना, तो सब कुछ गायब हो गया। और साथ ही आकाशवाणी आई, मेरे बंदे, तूने एक ही वक्त में 2 चीजें देखी थी ना, तूने लोमड़ी भी देखी थी और साथ तूने शेर भी देखा। तूने जिसकी चारों टांगे नहीं थी उसे भी देखा था, और जिसकी चारों टांगे ठीक थी तूने उससे भी देखा। एक खाने वाला था और एक खिलाने वाला था, तूने दोनों को देखा। तो दोनों को देखने के बाद तेरे दिल में लोमड़ी बनने का ख्याल क्यों पैदा हुआ? तेरे दिल में शेर बनने का ख्याल क्यों ना पैदा हुआ कि आज के बाद मैं भी इसकी तरह शेर बनूंगा और मैं जाऊंगा मुख्तलिफ अस्पतालों में, वहां जितने लोग बेचारे पड़े हुए हैं, जिनके हाथ पांव नहीं है, जो बीमार हैं, जो कुछ नहीं करने जोगे, जो रेडियो पे बैठे होंगे, मैं उनको भी खिलाऊंगा। मैं इतना भोजन, इतना रिजक इकट्ठा करूंगा कि मैं बहुत सारे जो बच्चे मां के गोदों में हैं, झूलों में पड़े हुए हैं, जो बेचारे हिलने जुलने के नहीं हैं, जिनके चारों हाथ पांव एक तरह से कटे हुए हैं, मैं उनको भी भोजन कराऊंगा। मैं पूरी दुनिया के बूढ़ों के पास जाऊंगा जो अपने अपने घरों में लेटे हुए हैं, हिलने जुलने के काबिल नहीं है, मैं उनको भी जाके खिलाऊंगा। तू ऐसा शेर ना बना। लोमड़ी बनने का ख्याल तुझे बड़ा जल्दी से आया कि जनाब में मुझे बैठे हुए क्यों नहीं देते? तो इंसान या तो हमारे साधुओं वाली सोच रखता है, हमारे साधु भी सारे ऐसे सोचते ही चलते हैं, जनाब जड़ा कुछ रब ने लिखा उन्होंने देना ही देना है, इस वास्ते असी ते कख भी नहीं करते, ना असी जॉब करिए, ना असी मेहनत करिए, ना असी कोई काम करिए, जो रब ने लिखा उन्हें वो दे देना, जो रब ने लिखा उन्हें वो दे देना। बीवी घरी भुखी मरन डई है, जो रब ने लिखा दे देना। बच्चे घरी भुखे मरन डे, जो रब ने लिखा दे देना। ऐसे नहीं है। रब ने पेट पालने का जिम्मा इंसान के गिर्द नहीं रखा, अपने गिर्द रखा है कि तेरे पेट की भूख मैं मिटाऊंगा। लेकिन दोनों हाथ चलाने का हुक्म इंसान को दिया है, और साथ ये भी कह दिया है कि इससे ज्यादा अच्छा भोजन कोई शख्स नहीं कर सकता कि कोई इंसान अपने दोनों हाथों से कमाई करके भोजन लाए। गोया लंगरों में भी जाकर आप खा सकते हैं, दाएं बाएं से भी आप ले सकते हैं, लेकिन बेस्ट रिजल्ट क्या है? जो आपने अपने हाथ की कमाई का खाया हो। तो रब को एफर्ट करना ज्यादा पसंद है
بنسبت اس فلسفی کے سوچ کے گھر بیٹھ جانا کہ جناب جو نصیباں چ لکھا ہے وہ مل کے رہنا ہے. جو نصیبوں میں لکھا ہے نا وہ مل کر رہنے کا مطلب ہے جو آپ کے پیٹ میں جانا ہے وہ آپ کو مل کر رہے گا، اور وہ واقعی مل کر رہے گا. جب آپ بھوک سے بے ہوش ہو جائیں گے ڈاکٹر نالی پا کے تواڈے ٹھڈ چ اتار دیں، کچھ نہ کچھ آپ کے اندر وہ اتار دیں گے، چاہے گلوکوز کا پانی اتاریں، وہ تو آپ کو مل کر رہے گا جو آپ کا ہے. مگر اگر آپ شیر بنیں گے نا تو آپ بہت سارے یتیم بچوں کو گھر میں بیٹھے ہوئے کھانا کھلا دیں. جب آپ شیر بنیں گے نا تو بہت ساری بچیوں کو نا آپ دہیج دے دیں. جب آپ شیر بنیں گے نا تو بہت سارے مریضوں کو نا دوائیوں کا بل ادا کر دیں. جب آپ شیر بنیں گے نا تو بہت سارے ایسے بھوکے جو سڑک کے کنارے سوئے ہوئے ہیں نا ان کے آگے بھوجن کے پیکٹ پہنچا دیں. تو ہمیں اس فلسفی کی طرف نہیں جانا، وہ فلسفی ہمیں سیدھا رکھنے کے لیے ہے، وہ کسی دوسرے کا حق نہ مارنے کے لیے ہے. اور رب نے ٹھیک کہا ہے کہ یار اگر تجھے میں نے دینا ہے کہ تجھے میں نے راجا بنانا ہے تو وہ میں بنا دوں گا. اگر میں نے نہیں بنانا تو کیا ایک راجے کو قتل کر کے کیا راجا بن جائے گا؟ اگر تو اس کے تخت پہ بیٹھ بھی جائے تو تیرے کڈنی اگر فیل ہو جائے تو ساری اپنی کنگڈم بھی بیچ دے تو اپنے کڈنی نہیں ٹھیک کر پائے گا، تو پھر کیا کرے گا اس راجا شپ کو؟ تیرے لنگز کو کینسر لگ جائے تو کیا کر لے گا؟ تیرا ہردے اگر فیل ہو جائے تو کیا کر لے گا؟ تیری آنکھیں میں تیرے سے لے لوں کیا کر لے گا؟ میری جان، یہ رب نے مختلف جگہوں پہ جو ہمارے سمجھانے کے لیے شبد بولے ہیں نا وہ اصل میں ہماری فیتھ کی دولت کو بچانے کے لیے بولے، جس سے ہمارا فیتھ بچا رہے اور ہم اپنے رب کے ساتھ جڑ کر رہیں، ہم اپنے ایشور سے ڈسکنیکٹ نہ ہو. تو یہ جو سیکھ ہمیں دی گئی ہے یہ اس لیے دی گئی تاکہ ہم کسی دوسرے کا حق مار کے اپنے گھر میں نہ آئیں. ہم دوسروں کے حق کا احترام کریں، دوسروں کے حق کا خیال رکھیں کہ یار دوسروں کا بھی یہ حق ہے کہ وہ ہمارے ہاتھ سے، ہماری سوچوں سے، ہمارے شریر سے وہ سیف اینڈ ساؤنڈ رہیں. مگر رب کو محنت کرنے والے ہاتھ بہت پسند ہے. رب کہتا ہے کہ جو ہاتھ محنت کے لیے بڑھتا ہے اس ہاتھ کو میں اپنا دوست بنا. رب کہہ رہا ہے میں اس ہاتھ کو اپنا دوست بنا دیتا. ہمیں کوئی کہہ دینا وہ مینو ہاتھ نہ لایا جی میں این مودی جی کا دوست ہاں، لوگ ڈرتے ہیں یار این مودی کا دوست ہے جی وہ نالے بہ کے اگر چاہ شاہ پیندا ہے یا اکٹھے کدھر چاہ بنا رہے ہیں یہ کوئی گڑبڑ کی تھی یار پھڈا پہ جائے گا. تو رب محنت کرنے والے کو، کسب کرنے والے کو، حلال رزق تلاش کرنے والے کو اپنا فرینڈ کہہ رہا ہے، دوست کہہ رہا ہے. تو جہاں وہ دوست کہہ رہا ہے وہاں وہ یہ بھی تو کہہ رہا ہے کہ یار تیرے حصے کا رزق تو پہنچ کے رہنا ہے. اور بھائی پہنچ کے رہنا ہے، کیسے پہنچ کے رہنا ہے؟ تیرے ہاتھوں کے ذریعے. اگر تیرے ہاتھوں نے جائز میڈیم یوز کیا وہ رزق تیرے تک جائز طریقے سے پہنچ جائے گا. اگر تیرے ہاتھوں نے غلط مادیم یوز کیا تو وہی رزق جو تیرے پاس پہنچے گا تو اس کا آنسریبل بن جائے گا. رزق تو تیرے پاس پہنچنا ہی پہنچنا ہے، ذریعہ تیرے ہاتھ میں جائز یوز کرتا ہے یا ناجائز یوز کرتا ہے. تو ناچ کے، گانے گا کے، ڈانس کر کے پیسہ کماتا ہے یا کسی فیکٹری میں لیبر کر کے پیسہ کماتا ہے، پیسہ اتنا ہی آنا ہے جتنا رب نے تیرے نصیب میں لکھا ہے. یہ غلط فہمی ہے ہالی ووڈ بالی ووڈ کے اداکاروں کو کہ شاید ہم ادھر آ کر ایکٹنگ کر کے ہم لاکھوں کروڑوں کما رہے ہیں، اگر ہم نے کوئی اور کام کیا تو شاید ہم پیسے نہیں کما سکیں گے. یہ ان کی بہت بڑی بھول ہے، کیونکہ رب جو دینا چاہتا ہے اسے کائنات کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. رب صرف یہی آزماتا ہے کہ اس پیسے کو پانے کے لیے ہم راستہ کون سا یوز کرتے ہیں. رب سے دعا ہے کہ رب ہمیں ایسے راستوں پہ چلائے جن راستوں پہ چل کر ہم رب سے رب کا پیار پا پائیں، رب کی رحمت کو لے پائیں، رب کی کرپا اور دیا ہماری طرف رخ کر لے اور رب کبھی ہم سے ناراض نہ ہو.